أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته، ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة، وخلق منها زوجها، وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. محترم حضرات اور پردہ نشین خواتین اسلام، کل نماز تراویح کے بعد درس میں ہم لوگوں نے ایک اہم مسئلے کی یا ایک وضاحت کرنی شروع کی تھی، ایک اہم مسئلے پر بات کرنا شروع کیا تھا ہم نے، اور وہ مسئلہ یہ تھا کہ ایک صحیح نیت ہمارے اپنے عادات کو عبادت میں بدل سکتی ہے. ہمارے روزے مرہ کے جو مسائل ہیں، جو ہمارے کام کاج ہیں، ایک صحیح نیت سے اگر ہم وہی کام کریں گے تو وہ صرف ہماری معاملات نہ رہ کر اس پر ہمیں اللہ کے پاس اجر و ثواب بھی ملنے لگے گا. کل اس پر میں نے آپ کے سامنے تفصیل سے بات کی کہ کیسے ایک آدمی اپنے کھانے، اپنے پینے، اپنے روزے مرہ کے معاملات، اپنا سونا، اپنا جاگنا، حتیٰ کہ قضائے حاجت تک کے مسائل میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی بندگی کے جو باب ہیں، جو دعائیں ہیں، جو آداب ہیں، اور ان کے پیچھے جو مقصد ہے کہ میں کھا کر قوت حاصل کروں گا تاکہ اللہ کی عبادت کر سکوں، ایسے مقاصد، نیک مقاصد اپنے ان معاملات سے آدمی جوڑ لیتا ہے تو یہ معاملات ہونے کے ساتھ ساتھ اللہ تعالیٰ کی عبادت کا بھی درجہ حاصل کر لیتے ہیں. کل اس بات کی وضاحت کرنے کے ساتھ میں نے ایک بات آپ کے سامنے رکھی تھی کہ ہمارے پاس روز مرہ کی جو زندگی ہوتی ہے، روز مرہ کی زندگی میں ایسے موقع بہت آتے ہیں، لیکن یہاں ہم کیسے ان موقعوں کو ضائع کر لیتے ہیں اس کو سمجھنا ہے، اور وہی بات آج کے درس کی پہلی بات ہے جو آپ کے سامنے مجھے رکھنی ہے. دیکھیے، ایسا ہے کہ یہ جو کام کاج ہیں ان کو عبادت میں بدل لینے کا جو معاملہ ہے، یہ معاملہ بہت آسان ہے، اس لیے کہ آدمی کو کام تو کرنا ہی ہے، کرے بنا کوئی چارہ نہیں. کھانا تو کھانا ہے، پینا تو پینا ہے، سونا ہے، جاگنا ہے، لیکن شیطان یہ بات اچھی طریقے سے جانتا ہے کہ اگر انسان ان معاملات میں بھی عبادت کے اجر کو پانے لگا تو پھر تو اس کی نیکیاں بہت زیادہ ہو جائیں گی. یعنی یہ جو کام ہے عبادت کی، جیسے میں نے کہی بات، نماز پڑھنی ہو، کوئی بھی عبادت کرنی ہو، تو آدمی کو اپنی عادت سے آگے بڑھ کر کچھ کرنا پڑتا ہے. وہ شاید بعض انسانوں کے اوپر بھاری ہو، مشکل ہو انسان کے لیے، لیکن جو چیزیں عادات میں سے ہیں، اس کے معمولات میں سے ہیں، وہ تو انسان کرے گا ہی. اب اگر ان میں آدمی عبادت کا حصہ تلاش کر لے، ان میں اگر صحیح نیت لے آئے جو اس کے معاملات کو عبادات بنا دیں، تو اس کی اصل عبادتوں سے زیادہ ان معاملات کے ذریعے انسان نیکیاں کما لے گا. اور شیطان یہ بات جانتا ہے، شیطان یہ بات جانتا ہے، اسی لیے شیطان کا ایک کامیاب حربہ یہ ہوتا ہے کہ انسان کے معاملات میں انسان کو اکثر و بیشتر بندگی کا جو پہلو ہوتا ہے اس سے انسان کو غافل کر دیتا ہے. آدمی کر رہا ہے وہ کام، صرف ایک صحیح نیت سے کام بھی ہو جاتا، عبادت بھی ہو جاتی، تو شیطان اس کے دماغ پہ ایسا مسلط ہوتا ہے، اس کے دماغ کو ایسے پھیر دیتا ہے کہ بندہ اپنے معاملے کو معاملے کی حد تک رکھ لیتا ہے، اس میں عبادت کے پہلو کو نہیں لا پاتا.
جیسے مثال کے طور پر قضاء حاجت کو انسان جا رہا ہے، اگر اس میں آداب کا آدمی خیال رکھ لے تو قضاء حاجت تو ہو جائے گی، لیکن وہ جو آداب ہیں ان کی پابندی کرنے کی وجہ سے اجر و ثواب مل سکتا تھا، لیکن شیطان یہاں مسلط ہو جاتا ہے، انسان کو جاتے وقت دعا یاد نہیں رہتی، بھلا دیتا ہے، داخل ہوتے وقت بایاں پیر آگے رکھنا چاہیے پہلے، انسان بھول جاتا ہے، نکلنے کے بعد دعا پڑھنی چاہیے، نکلتے وقت داہنا ہاتھ دایاں پیر سب سے پہلے نکالنا چاہیے، یہ سارے جو آداب ہیں اور قضاء حاجت کے وقت کے آداب ہیں، استنجا کرتے وقت اپنا داہنا ہاتھ استعمال نہ کریں، آدمی پانی سے استنجا کرے یا ڈھیلے سے استنجا کرے تو وہ تین مرتبہ کرنے کی جو ہدایت، یہ ساری انسان کو بھلا دیتا ہے، اور کبھی انسان کو بعد میں یاد بھی آتا ہے تو انسان کیا سوچتا ہے، بھئی یہ آداب ہی ہیں، ان کے بغیر بھی تو میری طہارت ہو جاتی ہے، ان کے بغیر بھی تو میرا قضاء حاجت کرنا ہو جاتا ہے، انسان کے دماغ پر مسلط ہو کر شیطان یہ بڑا کام کرتا ہے کہ اس کی عادات کو عبادت بننے سے روک لیتا ہے۔ اب میں آپ کے سامنے ایک دو عملی مثالیں بتاتا ہوں کہ دیکھیے کہ ہمارے اپنے معاملات کیسے جو ہے وہ عبادات بن سکتے تھے اور کیسے شیطان جو ہے اس سے ہم اور آپ کو غافل کر دیتا ہے۔ دیکھیے ایک بڑا مسئلہ ہے، ایک خوشبو کا استعمال ہے، ہم اور آپ خوشبو استعمال کرتے ہیں، خوشبو کا استعمال ہر آدمی کو اچھا لگتا ہے، آدمی خوشبو استعمال کرے تو آدمی کو اچھا لگتا ہے، کبھی آدمی خوشبو استعمال اس لیے کرتا ہے کہ آدمی کو اچھا لگے، مجھے اچھا لگتا ہے، خوشبو اچھی لگتی ہے میں اس لیے استعمال کرتا ہوں۔ اگر آپ نے یہ سوچ کر خوشبو کا استعمال کیا کہ مجھے اچھا لگتا ہے تو ٹھیک ہے، آپ کو اچھا لگا، بات ختم ہو گئی، لیکن وہی آپ نے یہ سوچ کر خوشبو استعمال کی کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی یہ بھی ایک سنت تھی، اللہ کے نبی خوشبو کو پسند فرمایا کرتے تھے، اور ساتھ میں آپ یہ بھی سوچ لیں کہ میں خوشبو اس لیے استعمال کرتا ہوں کہ کبھی میرے بدن کی کوئی بدبو میرے بازو نمازی کو تکلیف نہ دے، مجھ سے ملنے والے مسلمانوں کو تکلیف نہ دے، کسی انسان کو میرے جسم کی بدبو تکلیف نہ دے، یہ خوشبو دوسروں کو جو ہے پسند آئے، یہ جو احساس ہے، اور وہی بات اگر شوہر بیوی کے لیے استعمال کرتا ہے، کہتا ہے میں یہ خوشبو استعمال کر رہا ہوں تاکہ یہ میری بیوی کو پسند، یہ ساری چیزیں کیا کرتی ہیں، آپ کا خوشبو استعمال کرنا صرف آپ خوشبو استعمال کرنا نہیں، آپ نے اس میں وہ مقاصد لے آئے جس کی وجہ سے آپ کا خوشبو استعمال کرنا عبادت ہو گیا۔ لیکن وہی مسئلہ شیطان کیا کرتا ہے، شیطان اسے تھوڑا سا رخ اس کا پھیر دیتا ہے، آدمی خوشبو استعمال کرتا ہے، مرد کے دل میں یہ بات ڈالے کہ میں خوشبو استعمال کروں گا تو اگر عورتیں ہوگی لڑکیاں ہوگی تو میری خوشبو سے متاثر ہوگی، گناہ کی بات ہو گئی۔ وہی بات پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات بیان فرمائی کہ عورت جب مسجد کو آتی ہے خوشبو نکاح کے نکلتی ہے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فہیہ کیتا و کیتا، وہ عورت ایسی اور ایسی، دوسری روایت میں صراحت کے ساتھ الفاظ آئے کہ وہ زانیہ عورت ہے، بدکار عورت ہے۔ آپ دیکھیں کہ خوشبو ہی ہے، آدمی طبیعت کی پسند کے لیے لگائے تو طبیعت کی پسند ہے، وہی اگر نیک مقصد اس سے جوڑ لیتا ہے تو وہ ثواب کا کام بھی ہے ساتھ میں، لیکن وہی غلط مقصد سے جوڑ لیتا ہے تو پھر گناہ کی بات ہو جاتی ہے۔ ایسے میری اور آپ کی زندگی میں کتنے مسائل ہیں، کتنے معاملات ہیں، کتنی باتیں ہیں جو عام ہیں، معاملات میں سے ہیں، ہم چاہے تو اسے نیکی میں بدل سکتے ہیں لیکن نہیں بدل پاتے، اور بسا اوقات چوکنا نہیں رہتے تو ثواب تو دور کی بات، الٹا عذاب کمانے کا ذریعہ ہم اسے بنا لیتے ہیں۔ یہ اصل میں جو ہے چوکنا رہنے والی بات ہے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ شیطان اتنے عظیم موقع کو، اللہ تعالیٰ کے دیے ہوئے اتنے بڑے انعام کو، اللہ تعالیٰ کی طرف سے ملے ہوئے اتنے بڑے تحفے کو کہیں ہم سے ضائع نہ کروا دے۔ ایک اور مسئلہ جو ہماری اپنی مسجد کے اندر بھی دیکھنے میں آتا ہے، آپ سب دیکھتے ہیں، ایک مسئلہ میں اس کا ذکر کر دیتا ہوں۔ دیکھیے مسجد کے اندر رکے رہنا، نماز کے وقت کے علاوہ رکے رہنا، آپ دیکھتے ہیں دو چار لوگ رہتے ہیں، کبھی نوجوان رہتے ہیں، کبھی بزرگ لوگ رہ جاتے ہیں، کبھی ہم لوگ بھی، کوئی بھی نماز کے بعد آدمی کافی دیر تک بیٹھا رہتا ہے۔ کیوں بیٹھا رہتا ہے؟ لوگ کہتے ہیں دھوپ بہت زیادہ ہے، یہاں سکون ہے، گرمی بہت زیادہ، سکون ہے، یا دکان میں بیٹھ بیٹھ کر طبیعت اکتا گئی، تھوڑی دیر یہاں بیٹھ کر آرام کر کے جانا چاہتا ہوں۔ ٹھیک ہے، آپ بیٹھے، آپ کو آرام مل گیا، بات ختم ہو گئی۔ لیکن وہیں یہ بھی ایک موقع ہے کہ اگر آپ یہ نیت کر کے بیٹھیں کہ نہیں میں اللہ تعالیٰ کی عبادت کے لیے یہاں بیٹھوں گا،
تو آپ کا آرام تو آرام مل گیا، لیکن آپ کی عبادت کی نیت نے آپ کے مسجد میں جب تک آپ رکھے رہے تو آپ کو مسجد میں رکھے رہنے کا ثواب دلا دیا. ایک مسئلہ ہے کہ اعتکاف جو ہوتا ہے، اعتکاف کہتے ہیں عبادت کی نیت سے مسجد میں خود کو روکے رکھنا. ایک مسئلہ ہے اہل علم کے درمیان اختلاف ہے کہ کیا ایک دن سے کم کا اعتکاف ہو سکتا ہے، 24 گھنٹے سے کم کا اعتکاف ہو سکتا ہے کہ نہیں ہو سکتا. بعض اہل علم کہتے ہیں کہ کم از کم ایک دن ہونا چاہیے، لیکن وہی اہل علم کی ایک جماعت ہے وہ یہ کہتے ہیں کہ نہیں، آدمی اپنی استطاعت کے مطابق جتنی دیر بھی مسجد میں رکا رہنا چاہے، چاہے ایک گھنٹے کے لیے بھی رکنا چاہے، اعتکاف کی نیت کر لے کہ میں اللہ تعالیٰ کی رضا کی خاطر اپنے آپ کو مسجد میں روکے رکھوں گا، اور جتنی دیر رہے گا آدمی اللہ تعالیٰ کے ساتھ اپنا تعلق جوڑے رکھے تو کہا وہ اعتکاف ہو جائے گا. اب آپ سوچیں کہ ہم میں سے کتنے ایسے ہیں جو مسجد میں رکتے ہیں، گھنٹوں گزار دیتے ہیں بسا اوقات، اور کبھی تو ایسا ہوتا ہے مغرب میں آتے ہیں عشاء پڑھ کے نکلتے ہیں، کئی مرتبہ ایسا ہوتا ہے نماز ظہر کے بعد آتے ہیں تو 2 گھنٹے 1 گھنٹے بیٹھے رہتے ہیں. اگر تھوڑی سی نیت تبدیل کر کے آپ بیٹھ جائیں گے تو آپ کو جو آرام ملنا ہے وہ تو مل ہی جائے گا، لیکن آپ کی نیت کی تبدیلی سے آپ کو نیکی مل سکتی تھی، لیکن شیطان یہاں بھی آ کر ہم اور آپ پر غفلت کے پردے مسلط کر دیتا ہے اور ہم نیکی کمانے سے پیچھے رہ جاتے ہیں. تو پہلی بات جو مجھے آج آپ کے سامنے بتانی تھی وہ یہ کہ کل جو ہم نے بات کی کہ ہم ایک صحیح نیت سے اپنی عادات کو عبادت میں بدل سکتے ہیں، اپنے معمولات کو عبادات میں شامل کر سکتے ہیں، اس چیز کو سمجھنا چاہیے کہ شیطان یہاں بڑی آسانی سے مجھ کو اور آپ کو غفلت کا شکار کر دیتا ہے. اب ایک مسلمان کا طریقہ کیا ہے؟ مسلمان چوکنا رہتا ہے، ہوشیار رہتا ہے، اور ہوشیار رہ کر اس عبادت کو انجام دیتا ہے. یہ ایک مسئلہ ہے. ہماری بات اصل میں یہ چل رہی ہے کہ ہماری نیکیوں کا ہماری نیتوں سے کیسے تعلق ہے. ایک مسئلہ اور اس سلسلے کا نیت سے متعلق آپ کے سامنے یہ بھی ذکر کر دوں کہ دیکھیے نیکیوں میں سے کچھ نیکیاں ایسی بھی ہیں کہ جن نیکیوں کا اثر جو ہے دیر پا رہتا ہے، بعد میں بھی باقی رہتی ہے. اسلامی شریعت نے یہ بھی ایک آپ کو جو ہے فائدہ بتلایا ہے کہ اگر آپ اور میں نیکی کریں اور نیکی کرتے وقت اللہ تعالیٰ کی بندگی کا جذبہ رکھیں تو وہ نیکی جب تک باقی رہے گی تب تک آپ کو مجھ کو فائدہ پہنچاتی رہے گی، جب تک نیکی باقی رہے گی مجھ کو اور آپ کو فائدہ پہنچاتی رہے گی. حالانکہ مجھے نہیں معلوم کہ کتنے لوگوں کا وہ فائدہ ہوگا، میں نے نیکی کی نیت کی ہے لیکن کتنے لوگوں کو اس نیکی سے فائدہ ہوگا مجھے پتا نہیں. جیسے میں آپ کو آج ایک اچھی بات بتا رہا ہوں، مجھے نہیں پتا وہ آپ تک رکے گی یا آپ دوسرے کو بتائیں گے، دوسرا تیسرے کو بتائے، کتنے لوگوں تک پہنچے گی. اسلامی شریعت بتاتی ہے کہ اگر پہلی نیکی آپ نے صحیح نیت کے ساتھ کی ہے وہ نیکی جہاں تک جائے گی وہ آپ کے حساب میں اجر لکھاتی جائے گی. یہ بھی ایک بڑی بات ہے کہ ہم نیکی کرنے سے پہلے خاص طور پہ معاملات کے اندر اس بات کو کا خیال رکھیں کہ بسا اوقات جس نیکی کو چھوٹا سمجھ کر ہم کرتے ہیں وہ نیکی باقی رہ گئی تو وہی نیکی بہت بڑی نیکی بن جا سکتی ہے. اس مسئلے کا بھی ہم اور آپ کو خیال رکھنا چاہیے. نیکیوں کے سلسلے میں، نیکی اور نیت کے مسائل میں، ایک مسئلہ یہ بھی مجھ کو اور آپ کو یاد رکھنا چاہیے کہ بسا اوقات ایسا بھی ہوتا ہے کہ کچھ نیکیاں ایسی ہوتی ہیں کہ ہم نیکی ہی سمجھ کر کرتے ہیں، پہلے دن نیکی سمجھ کر کرتے ہیں، دوسرے دن نیکی کر کے سمجھ کر کرتے ہیں، لیکن ایک مسئلہ ایسا بھی ہوتا ہے بسا اوقات کہ آدمی نیکی کرتے کرتے پھر اس نیکی کو عبادت کے درجے سے نکال کر عادت کے درجے میں لے آتا ہے. کیا مطلب ہے؟ کیسے عبادت سے نکل کر عادت کے درجے میں آ جاتا ہے؟ میں نے ابھی آپ کی باپ کے سامنے بات رکھی کہ ہمیں اور آپ کو چاہیے کہ ہم پوری ہوش مندی کے ساتھ اپنے عادات کو عبادت بنانے کی کوشش کریں. تو جس طرح ہماری ہوش مندی، ہماری اپنی حاضری، دماغ کی حاضری اور عبادت کی وہ کیفیت عادات کو عبادت میں بدل سکتی ہے، بالکل اس کے الٹ اگر ہمارے اندر اللہ تعالیٰ کی بندگی کا احساس باقی نہ رہے، بندگی کا وہ جذبہ باقی نہ رہے، تو عبادات بھی عادات بن سکتی ہیں. یہ الٹی چال، یہ الٹا معاملہ، یہ بالکل اس کے برعکس. یہاں آدمی کو اس لحاظ سے چوکنا رہنا چاہیے کہ ہماری اور آپ کی عبادتیں جو بھی ہم کرتے ہیں، چھوٹی کریں، بڑی کریں، ایک بار کریں، ہمیشہ کریں، جو بھی نیکی ہم اور آپ کرتے ہیں، کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ ہمارا دل پوری طریقے سے حاضر نہیں، ہماری اپنی توجہ پوری نہیں ہے عبادت کے اندر، کہیں ایسا تو نہیں کہ ہماری نیت پوری طرح بندگی کی نیت نہیں ہے، کہیں ایسا تو نہیں کہ نیکی کرتے وقت ثواب کا احساس ہی ہمارے اندر نہیں.
یہ چیز ہم اور آپ کو یاد رکھنی چاہیے، اس لیے کہ جس طرح ایک صحیح نیت سے عادات عبادت میں بدل سکتی ہیں، ویسے ہی نیت نہ ہو یا نیت کے اندر پوری توجہ نہ ہو، استحضار کی کیفیت نہ ہو، حضور قلب کے ساتھ دل کی حاضری کے ساتھ آدمی نہ کرے، تو ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ آپ کی عبادات آپ کی عادات کے زمرے میں چلے جائیں. یہ بھی ہو سکتا ہے کہ بالکل یہ عمل ضائع ہو جائے، یا یہ بھی ہو سکتا ہے کہ آپ کا اجر گھٹ کر بالکل برائے نام اجر دلانے والا عمل بن جائے. تو ایک طرف معاملات کو عبادات بنانے کی فکر بھی کریں، اور دوسری طرف جو عبادتیں ہیں ان عبادتوں کو عادات بننے سے بھی بچانے کی ہم اور آپ کوشش کریں. دیکھیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک بڑی پیاری مثال اس سلسلے میں آئی ہے. جہاد، اللہ کی راہ میں جہاد کرنا بہت بڑی نیکی ہے. کتنی بڑی نیکی ہے؟ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وَذَرْوَةُ سَنَامِهِ الْجِهَادِ، کہ اگر ہم اسلام کو ایک پہاڑ سمجھ لیں، اس کے ارکان کی جو درجہ بندی ہے اسے پہاڑ کی ایک ایک چوٹی سمجھ لیں، تو سب سے اونچی جو چوٹی ہے، اسلام کی سب سے اونچی جو چوٹی ہے، اللہ کے نبی نے کہا وہ جہاد فی سبیل اللہ. کتنی بڑی نیکی ہے. لیکن صحابہ نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک واقعی صورتحال کے بارے میں پوچھا، یعنی جو ہوتا ہے عمل اس کے بارے میں پوچھا. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا کہ اللہ کے نبی الرجل یقاتل شجاعتا ویقاتل حمیتا ویقاتل رعاء فأی ذلك فی سبیل اللہ. اللہ کے نبی، ایک آدمی بہادری کا مظاہرہ کرنے کے لیے لڑتا ہے، اور ایک آدمی حمیت میں لڑتا ہے، یعنی جوش میں لڑتا ہے کہ یہ میرا قبیلہ، میرا خاندان، یہ میرا فلاں، اس کی حمیت میں لڑتا ہے، اور تیسرا آدمی جو ہے وہ ریاکاری کے لیے کہ میرا نام ہو جائے اس لیے لڑتا ہے. ان تینوں میں سے کون اللہ تعالیٰ کی راہ میں ہے؟ بھائیو آپ یہ بات جانتے ہیں، آدمی اپنی شجاعت کا مظاہرہ کر رہا ہے لیکن مقصد یہ ہے کہ صرف اپنے اس جذبے کی تسکین ہو کہ میں بہت بہادر ہوں. آدمی لڑ رہا ہے صرف اس لیے کہ یہ میرا بھائی ہے، میں اس کے لیے لڑ رہا ہوں، یا آدمی لڑے کہ میری بہادری کے چرچے دور دور تک ہوں. تو ان میں سے کوئی بھی اللہ تعالیٰ کی بندگی کا جذبہ نہیں ہے، ان میں سے کوئی بھی اللہ تعالیٰ کی بندگی کا جذبہ نہیں، جب تک کہ وہ بنیادی جذبہ نہ آئے. وہ بنیادی جذبہ نہ آئے کہ جو بنیادی جذبہ جہاد کو جہاد رکھتا ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب میں کیا فرمایا پتا ہے؟ اللہ کے نبی نے فرمایا من قاتل لتکون کلمۃ اللہ ہی العلیا فہو فی سبیل اللہ، جو آدمی اس لیے لڑے کہ اللہ تعالیٰ کا کلمہ اونچا ہو، وہی اللہ تعالیٰ کی راہ میں لڑ رہا ہے. تو اس کا مطلب کیا ہوا؟ جہاد اپنی جگہ جہاد ہے، تم شریک بھی ہوتے ہو، لڑتے ہو، سب کچھ ہے، لیکن اگر تمہاری نیت اللہ تعالیٰ کے کلمے کو بلند کرنے کی نہیں ہوگی تو تمہارا جہاد جہاد نہیں، تمہاری بہادری بہادری ہو سکتی ہے، تمہاری حمیت حمیت ہو سکتی ہے، تمہاری ریاکاری ریاکاری ہو سکتی ہے، لیکن ان تینوں میں سے کوئی بھی وہ جہاد وہ اللہ کی راہ میں لڑنا نہیں قرار پائے گا کہ جس کو اللہ تعالیٰ نے واقعی معنوں میں اللہ کی راہ میں لڑنا قرار دیا ہے. یہ بڑا اہم معاملہ ہے کہ بسا اوقات عبادتوں سے حضور قلب کی کیفیت، پوری طریقے سے اپنے ذہن و دماغ کو حاضر رکھنے کی کیفیت اس حد تک دور چلی جاتی ہے، آدمی اس حد تک غافل ہو جاتا ہے کہ یہی عبادتیں عادتوں میں بدل جاتی ہیں. اور پھر کتنی بڑی محرومی کی بات ہوگی کہ اسلام تو آپ کو کہتے اپنے معاملات کو عبادات بنا لو، اور یہاں انسان اتنا غافل ہو جائے کہ اپنی عبادتوں کو اپنے معاملات کے درجے میں لے آئے، تو اس سے زیادہ بڑی غفلت اور کیا ہو سکتی ہے. تو یہ بھی ایک اہم مسئلہ ہے نیکی کے معاملے میں، جس کا ہم اور آپ کو خیال رکھنا چاہیے. اور ایک آخری بات اس سلسلے کے آج کے درس کی میں کہہ کر اپنی بات ختم کرنا چاہوں گا، وہ یہ کہ ہم نے درس میں یہ بات آپ کے سامنے رکھی ہے کہ آدمی نیک جذبے سے عمل کرے تو وہ عمل نیکی بن جاتا ہے، وہی غلط جذبے سے عمل کرے تو وہ برائی بن جاتا ہے. ہم نے یہ بات آپ کے سامنے رکھی ہے کہ اگر کوئی آدمی نیک عمل کرتا ہے لیکن اس کی نیت خراب ہو تو نیکی برائی میں بدل جاتی ہے. نیکی ہے لیکن نیکی کو کرنے کی نیت صحیح نہیں ہے، آدمی ریاکاری چاہ رہا ہے، آدمی کچھ اور مقصد رکھا ہوا ہے، تو وہ نیکی نیکی نہیں رہ جاتی. تو یہاں ایک سوال یہ پیدا ہوتا ہے، کیا اس کے الٹ ہو سکتا ہے کہ یہ برائی ہے، غلط کام ہے، لیکن آدمی نیک جذبے سے کرتا ہے تو کیا پھر برائی نیکی بن جائے گی؟ اس کو سمجھیں آپ یہ بات. ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ نیکی ہے، طے ہے نیک کام ہے، لیکن نیت غلط ہے تو نیکی کیا ہوتی ہے؟ برائی میں بدل جاتی ہے. تو کیا بالکل اس کے اپوزٹ، اس کے برعکس ایک برائی ہے
اور برائی کو آدمی نیک جذبے سے کرے تو کیا برائی نیکی میں بدل جائے گی؟ جیسے مثال کے طور پر مان لیں، ایسا ہوتا نہیں ہے لیکن مان لیں کہ کوئی آدمی میرا اچھا خاصا طاقتور ہے، سب کچھ ہے، لیکن وہ کیا کرتا ہے؟ طاقت کے بل پر کچھ لوگوں پہ ظلم زبردستی کر کے پیسہ چھینتا ہے، خود نہیں کھاتا ہے، سماج کے غریبوں کو محتاجوں کو کھلاتا ہے، کام غلط ہے لیکن کہتا ہے میری نیت میں نہیں کھاتا، میرا کام ہے صرف لوگوں کو کھلا دینا، مدد کرنے کے لیے میں کھا رہا ہوں۔ آدمی اگر ایسا سوچتا ہے مثال کے طور پر کہ بھئی فلاں آدمی بڑا مالدار، لوگوں پہ ظلم زبردستی کر کے جمع کر کے رکھا ہے، رات میں جا کے چوری کر کے آتا ہے اور لا کر غریبوں کو مسکینوں کو کھلا دیتا ہے، کہتا ہے کہ میں نہیں کھاتا، میں اگر کھایا تو میری غرض ہوگی نا، میری کوئی غرض نہیں ہے، میں تو صرف ان غریبوں اور مسکینوں کی مدد کرنے کے لیے کام کر رہا ہوں۔ اور وہ کہتا ہے بس اوقات کہ میں جو چوری کرتا ہوں، بس اوقات ہم سے یہ سوال بعض لوگ دکانداری کے سلسلے میں کرتے ہیں، کہتے ہیں کہ میں ایک جگہ دکانداری میں ہوں، میرا مالک جو ہے ذرا کنجوس واقع ہوا ہے، وہ دیتا نہیں ہے، میں کیا کرتا ہوں، جب بھی کوئی آدمی مانگنے والا آتا ہے تو میں پیسہ اٹھا کے دے دیتا ہوں، مالک کو پتا نہیں، اور یہ بھی یقین ہے کہ میں جو دے رہا ہوں اس کی وجہ سے مالک کو کچھ زیادہ فرق پڑتا نہیں ہے، اسے فرق نہیں پڑتا، اسے پتا بھی نہیں چلتا، اور اتنا کماتا ہے کہ میرے دینے والے پیسوں سے اس کا کچھ جاتا نہیں، تو کیا مجھے اس پر نیکی ملے گی؟ لوگ یہ سوال کرتے ہیں، لوگ یہ سوال کرتے ہیں۔ یاد رکھیں اسلامی شریعت یہ کہتی ہے کہ جو کام غلط ہے وہ غلط ہے، صحیح نیت کی وجہ سے غلط کام صحیح نہیں ہو جاتا۔ آپ کے مالک نے اگر آپ کو خرچ کرنے کی اجازت نہیں ہے دکان میں، تو پھر آپ خرچ نہیں کر سکتے، کسی فقیر و مسکین کو بھی نہیں دے سکتے، اس لیے کہ مالک کا مال مالک کا مال ہے، آپ کے نیک جذبے کی وجہ سے یہ غریب کی مدد کرنے کے لیے بھی آپ اس کے مال میں تصرف نہیں کر سکتے۔ کسی ظالم اور جابر کے پاس ڈاکہ ڈال کر آپ غریبوں کی مدد نہیں کر سکتے، اور ایسے ہی کسی مالدار کے گھر میں چوری کر کے غریبوں کا پیٹ آپ بھر نہیں سکتے۔ تو نیت کے معاملے میں یہ مسئلہ بھی سمجھنے کا، بسا اوقات لوگ الٹا سمجھ لیتے ہیں کہ ایک اچھے کام کو غلط نیت سے کرے تو غلط ہوتا ہے، تو غلط کام کو صحیح نیت سے کرے تو صحیح کیوں نہیں ہوتا؟ اس لیے کہ اسلامی شریعت نے ایسا ہمیں نہیں سکھایا، اسلامی شریعت کی نظر میں جو کام غلط ہے وہ غلط ہے، صحیح نیت کی وجہ سے وہ غلط کام صحیح نہیں ہو جاتا۔ تو یہ کچھ اہم مسائل تھے جن کا تذکرہ نیکی کا جو نیتوں سے تعلق ہے اس حوالے سے آپ کے سامنے کرنا ضروری تھا۔ آج کل اور پرسوں، گزشتہ پرسوں جو ہے 3 دن کے اندر ہم نے نیکی کے ان پہلوؤں کو پر بات کی جن کا تعلق بندے کی نیت سے ہے، اور ہم نے یہ جانا کہ نیکی کرنے کے اندر ہمیں ہماری اپنی نیت کو سنبھال کر صحیح نیت کے ساتھ عمل کرنا چاہیے، اور صحیح نیت سے اگر ہم عمل کریں گے تو تھوڑی زندگی میں بڑی نیکیاں ہم لوگ کما لے جائیں گے۔ یہ مسئلہ ہم نے سنا، اللہ سے دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ مجھے، آپ سبھی حضرات اور خواتین کو صحیح نیت کے ساتھ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہماری نیت کی برکت سے اللہ تعالیٰ ہماری چھوٹی نیکیوں کو بڑا بنا دے، اسے پسند فرما لے، اسے قبول فرما لے، اور ہم اور آپ کو اللہ تعالیٰ اجر جزیل سے نوازے۔ آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔